بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم معزز طلباء کرام, آپ سب کیسے ہیں؟ آج ہم مؤطا امام محمد کے سبق نمبر 364 کو پڑھیں گے. آج کے ہمارے سبق کا عنوان ہے احناف کی جانب سے جواب. اصل میں ابن قدامہ نے احناف کے خلاف دلائل دیے تھے, تو احناف کی جانب سے ان کا رد نہیں کیا گیا تھا, اور رد کے حوالے سے گزشتہ سبق میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ آئندہ سبق میں ہم ان کا رد کریں گے اور ان کا جو جواب ہے وہ دیا جائے گا. تو ابن قدامہ نے ان دلائل کا احناف کی طرف سے, صاحب المبسوط علامہ سرخسی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے دلائل کا بھرپور جواب دیا, اور وہ جوابات جو ہیں وہ علامہ سرخسی رحمۃ اللہ علیہ کے ہی زبانی جو ہیں وہ ملاحظہ ہوں. آپ لکھتے ہیں کہ ہماری دلیل یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کو قتل کرنے سے منع فرمایا ہے. اس مضمون کی دو احادیثیں, ایک وہ جسے رباح ابن ابی ربیعہ نے روایت کیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی جنگ میں لوگوں کو جمع ہوئے دیکھا, تو آپ نے فرمایا کہ یہاں کیا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا کہ ایک قتل شدہ عورت کو لوگ دیکھ رہے ہیں, تو آپ نے کسی کو فرمایا کہ خالد کو تلاش کرو اور اسے کہو کہ مزدور اور بچوں کو ہرگز قتل نہ کرے. اصل حدیث وہ حضرت جناب رباح بن ابی ربیعہ کی روایت کے مطابق یوں ہے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوے میں شریک تھے, اور مقدمت الجیش پر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ معمور تھے. راستے میں ایک مقتولہ عورت ملی جس کو مقدمت الجیش نے قتل کر دیا تھا, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مقتولہ کے پاس کھڑے ہو کر ارشاد فرمایا کہ یہ عورت تو جنگ نہیں کر رہی تھی. اور فقہاء احناف کے استدلال کا جو یہاں مرکزی نقطہ ہے, اس حدیث کا یہ جملہ ہے جو علامہ سرخسی سے غالباً سہواً رہ گیا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ جو عورت جنگ نہ کرے اسے قتل نہ کیا جائے. اور دوسری حدیث حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مقتولہ عورت دیکھی تو آپ نے دریافت فرمایا کہ اسے کس نے قتل کیا, تو ایک شخص بولا کہ یا رسول اللہ, میں نے اسے اپنے پیچھے سوار کیا تھا, اس نے مجھے قتل کرنے کے لیے میری تلوار کی طرف جو ہے وہ ہاتھ بڑھایا, تو میں نے اب اسے قتل کر دیا. تو آپ نے فرمایا کہ عورتوں کو قتل کرنے کی کیا ضرورت ہے, اس کی لاش کو دفنا دو اور دوبارہ ایسا نہ کرنا. فتح مکہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قتل شدہ عورت دیکھی, فرمایا کہ یہ عورت تو جنگ نہیں کرتی. اب اس حدیث میں اس بات کا بالکل بیان ہے کہ کوئی شخص قتل کا مستحق تب ہوتا ہے جب وہ جنگ کرتا ہو, اور عورتیں تو جنگ نہیں کرتی, لہٰذا ان کو قتل نہیں کرنا چاہیے. اچھا, جب عورتوں کے قتل کرنے کی علت جو ہے وہ جنگ کرنا ٹھہری, تو اس علت کے پیش نظر عورت کے کفر اصلی یا کفر تاری میں کوئی فرق نہیں ہوگا, کیونکہ علت تو ایک الگ چیز ہے. امام شافعی اور امام احمد بن حنبل نے جو اس حدیث سے استدلال کیا ہے کہ جو شخص اپنا دین تبدیل کرے اسے قتل کر دو, خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو, یہ ان کا استدلال ہے. تو ہم احناف اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ اس حدیث میں عورتوں کو مستثنی کیا گیا ہے اور اس سے مراد صرف مرد ہیں, اور تخصیص کس وجہ سے ہوئی ہے؟ تخصیص کی دلیل وہ احادیثیں جو ہم نے بیان کی ہیں دار قطنی وغیرہ میں, جو میں مروان کا واقعہ مروی ہے کہ یہ مرتدہ ہو گئی تھی, تو اس پر توبہ پیش کرنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, توبہ نہ کرنے کی صورت میں قتل کا ارشاد فرمایا. یا اس کا جواب یہ ہے کہ آپ نے اس کے قتل کا حکم اس لیے فرمایا تھا کہ وہ جنگ کرنے والی تھی, کیونکہ میں مروان خود بھی جنگ کرتی تھی اور مردوں کو بھی جنگ پر ابھارتی تھی, وہ ان کی سردار تھی. اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت ہے کہ انہوں نے ام فرقہ نامی مرتدہ کو قتل کر دیا تھا, تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس عورت کے تین بیٹے تھے جن کو وہ جنگ پر ابھارتی تھی, لہٰذا اس کو قتل کرنے سے دراصل کفار کی وہ شوکت کو ختم کرنا مقصود تھا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو مصلحت اور سیاست کے تحت قتل کیا ہو, جس طرح کہ آپ نے ان عورتوں کے ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا تھا جنہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کی خبر سن کر اظہار خوشی کے لیے دف بجایا تھا. تو بہرحال یہ وہ مفہوم تھا جو علامہ سرخسی رحمۃ اللہ علیہ نے
المبسوط میں ذکر کیا ہے۔ اب مرتدہ عورت کے قتل کرنے پر دلالت کرنے والی جو احادیث ہیں اور ان کے جوابات ہیں وہ آپ سماعت کریں۔ ام مروان نامی عورت اسلام سے وہ پھر گئی تو نبی علیہ السلام نے اس پر اسلام پیش کرنے کا حکم دیا اور فرمایا اگر لوٹ آئے تو بہتر ہے ورنہ قتل کر دیجئے۔ اسی طرح ایک عورت اسلام جو ہے وہ چھوڑ کر مرتدہ ہو گئی تو نبی علیہ السلام نے اس پر اسلام پیش کرنے کا حکم دیا اگر مسلمان ہو جائے تو بہتر ہے ورنہ اسے بھی قتل کر دیا جائے۔ اسی طرح احد کے دن ایک عورت مرتدہ ہوگی تو نبی علیہ السلام نے اس سے توبہ طلب کیے جانے کا حکم دیا، اگر توبہ کر لیتی ہو تو بہتر ہے ورنہ اس کے بارے میں بھی کیا فرمایا کہ قتل کر دیا جائے۔ اب یہ تینوں احادیث جو ہیں وہ بالترتیب آپ نے ملاحظہ کی ہیں کہ ان تینوں میں اس بات پہ جو ہے وہ دلیل ہے کہ جو اسلام سے پھر جائے وہ عورت بھی ہو تو اسے قتل کر دیا جائے۔ تو میں چاہوں گا کہ ان تینوں احادیث کا بالترتیب جواب جو ہے وہ نصب الرایہ میں جو ذکر کیا گیا وہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے۔ اصل میں اس کا ایک جو پہلی حدیث ہے اس میں ایک راوی ہے معمر بن بکار وہمی، تو یہ راوی جو ہے وہ اس حوالے سے فرمایا گیا کہ یہ وہمی ہے اور جو یہ حدیث ہے جو اس کے ساتھ ملی ہوئی ہے یہ قابل استدلال نہیں ہے، تو اس لیے اس حدیث کو تو حجت بنایا نہیں جا سکتا۔ رہی دوسری جو روایت ہے تو اس میں یہ ہے کہ ایک راوی ہے عبداللہ بن عزنیا، اب یہ روایت جو ہے اس میں یہ راوی ایسا ہے کہ یہ متروک ہے اور منکر الحدیث ہے، تو اس کی جو حدیث ہے جو روایت ہے یہ بھی قابل احتجاج اور قابل حجت نہیں ہے۔ اس میں ابن حبان نے اس پر جرح کی ہے اور فرمایا کہ اسے حجت پکڑنا جائز نہیں ہے، تو امام دارقطنی نے فرمایا کہ یہ متروک ہے اور متروک جو ہے اس سے اسی طرح عبداللہ بن عطارد بن عزنیا کے بارے میں کہا گیا کہ یہ منکر الحدیث ہے۔ تو بہرحال یہاں پر یہ دوسری حدیث کا جواب بھی سند کے اعتبار سے اس کی کمزوری بنا۔ اور تیسری جو حدیث ہے تو اس میں اس کا ایک راوی محمد بن عبد الملک ہے جس کے بارے میں امام احمد نے کہا کہ وہ حدیث گڑتا تھا۔ اب یہ سارے نصب الرایہ کے اندر سے جو میں نے آپ کے سامنے باتیں بیان کی ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کی کہ ان کا ان روایات پر اعتماد ان کے راویوں کی وجہ سے نہیں ہے۔ تو بہرحال طلبہ کرام حنبلی حضرات مرتدہ عورت کے قتل کیے جانے پر جو حدیث پیش کرتے ہیں آپ نے ان کی حقیقت بھی جان لی جو مجروح ہیں، لہٰذا ناقابل استدلال بھی ہیں۔ اب ہم احناف کی معیت چند احادیث جو ہیں وہ پڑھتے ہیں تاکہ اس موضوع کو ختم کریں۔ اس میں مصنف ابن ابی شیبہ کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ عورتیں مرتد ہو جائیں تو ان کو قتل نہ کیا جائے بلکہ قید کیا جائے اور انہیں دوبارہ اسلام لانے کی دعوت دی جائے اور اس پر مجبور کی جائے۔ اسی طرح امام حسن بصری فرماتے ہیں جب عورتیں اسلام سے مرتد ہو جائیں تو انہیں قتل نہ کیا جائے بلکہ اسلام کی طرف انہیں دعوت دی جائے، اگر وہ انکار کر دیں تو قیدی بنا کر مسلمانوں کی لونڈیاں بنا دیا جائے اور قتل نہ کی جائے۔ اسی طرح حسن بصری ہی فرماتے ہیں کہ عورت اگر مرتد ہو جائے تو اسے قتل نہیں کیا جائے بلکہ قید کیا جائے۔ اسی طرح نصب الرایہ کے اندر حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حوالے سے موجود ہے کہ ان کو یمن روانہ کرتے وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو مرد اسلام سے مرتد ہو جائے اسے اسلام کی طرف بلاؤ، اگر وہ توبہ کر لے اس کی توبہ قبول ہے اور اگر توبہ نہیں کرتا تو اس کی گردن اڑا دو، اور اگر عورت مرتدہ ہو جائے تو اسے اسلام کی طرف بلاؤ، اگر توبہ کر لے تو مقبول ہے اور اگر انکار کرے تو توبہ کی طلب کی جائے۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے جو کتاب الآثار میں ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ عورتوں کو مرتد ہونے کی صورت میں قتل نہیں کیا جائے گا اور اسلام لانے پر مجبور کیا جائے۔ امام محمد کہتے ہیں کہ ہمارا بھی یہی مسلک ہے لیکن مرتدہ عورت کو قید خانے میں ڈالا جائے یہاں تک کہ مر جائے یا توبہ کر لے، اگر مرتدہ لونڈی ہے تو اس کے مالک اگر اس کی خدمت کے محتاج ہیں تو اسے اسلام لانے پر مجبور کیا جائے گا، اگر وہ انکار کرے تو اسے اس کے آقاؤں کے سپرد کر دیا جائے گا، وہ اسے خدمت کرائیں اور اسلام لانے پر مجبور کریں۔ اگر مرتدہ کو کسی قاتل نے مار ڈالا، ہاں مرتدہ آزاد ہو یا لونڈی ہو، تو اس کے قاتل پر نہ دیت ہوگی نہ قصاص ہوگا، کچھ بھی لازم نہیں ہے، لیکن ہم اسے پسند نہیں کرتے، اگر امام اسے سزا دینا چاہے تو دے سکتا ہے۔ یہی امام اعظم امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی قول ہے۔
इसी तरह मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक में हजरत कतादा ने फरमाया कि मुर्तदा को कैद किया जाएगा और बेच डाला जाए। यूं ही हजरत अबू बकर सिद्दीक ने किया भी कि मुर्तदा औरतों को बेच डाला था। उमर बिन अब्दुल अजीज ने ऐसी उम्मे वलदा के बारे में हुक्म लिखा जो नसरानियत कबूल करे ये कि उसको बेच डाला जाए, लेकिन ऐसी जगह जो उसके लिए सख्त तरीन हो, उसके हम दिनों के हाथ न बेचा जाए। तो बहरहाल तलबा कराम, ये चंद अहादीस जो हैं ये बतौर नमूना के आपके सामने बयान की गई, इनमें मुर्तदा के कत्ल से रोका गया है, उसे कैद करने और दोबारा इस्लाम लाने पर ज़बरदस्ती करने का हुक्म दिया गया है, लोंडी होने की सूरत में उसे कत्ल करने के बजाय बेच डाला जाए, या फिर ज़रूरत के पेश नज़र उसके आकाओं के पास रहने दिया जाए, वो उसे इस्लाम लाने पर मजबूर करें, उन्हें भी कत्ल करने की इजाज़त नहीं है। तो ये सारी जो गुफ्तगू थी वो मुर्तदा के हवाले से थी कि वो कत्ल की जा सकती है या नहीं की जा सकती, इस हवाले से शरी नुक्ता नज़र क्या है वो आपने तफसील से समाअत किया। उम्मीद है अल्लाह तबारक व ताला ने फहम से नवाजा है, समझ आई होगी। अगर ये इसमें जो भी हमने गुफ्तगू की इसका खुलासा जो है वो लिख लिया जाए तो यकीनन हमारे लिए नफा बख्श साबित होगा। तो आज के सबक का खुलासा अपने रजिस्टर पे जरूर लिखें। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं जो हमने पढ़ा सुना से याद रखने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।